27वीं आईनी तरमीम पर इत्तफाक राय के लिए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली को अहम टास्क सौंप दिया। सरदार अयाज सादिक ने तमाम पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास आज तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ और JUI को भी शिरकत की दावत। शुरका को 27वीं आईनी तरमीम के खद्दो-खाल से आगाह किया जाएगा। आईनी तरमीम की मंजूरी से मुताल्लिक हिकमत अमली तय की जाएगी। स्पीकर अपने चैम्बर में पार्लिमानी रहनुमाओं से अलग अलग भी मिलेंगे। तमाम जमातों से हिमायत की दरखास्त करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम वज़रा और अरकान पार्लियामेंट के गैर मुल्की दौरे मनसूख कर दिए। तमाम वज़रा और अरकान को इस्लामाबाद में रहने की हिदायत। सेनेट में नंबर्स पूरे करने के लिए हुकूमत के अपोजिशन अरकान से राबिते। जराए का कहना है JUI ने तरमीम में साथ ना दिया तो अपोजिशन के चंद सेनेटर्स को इनफरादी तौर पर कायल किया जाएगा। सेनेट में हुकूमती इत्तेहादियों की तादाद 60, तरमीम के लिए मजीद 4 सेनेटर्स दरकार हैं। हुकूमत ने PTI और JUI के 3-3, नेशनल पार्टी के 1 सेनेटर से राबिता किया। PTI और JUI की जानिब से अब तक अपने सेनेटर्स को कोई हिदायत नहीं दी गई हैं। सत्ताईसवीं आईनी तरमीम से मुताल्लिक पीपल्स पार्टी को चंद शकों पर एतराज। NFC अवार्ड, तालीम और पॉपुलेशन प्लानिंग पर सख्त बयानिया अपनाने का फैसला। आईनी माहिरीन को मुजव्वज़ा तरमीम के खिलाफ मौक़िफ़ तैयार करने की हिदायत कर दी गई। ज़राए का कहना है मुल्की मफाद में होने वाली दीगर तरमीम को पीपल्स पार्टी सपोर्ट करेगी। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं बेहतरी की गुंजाइश के लिए आईन में तरमीम होती है। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो हर फैसला पार्टी की मुशावरत से करते हैं। किसका साथ देना है किसका नहीं, इसका फैसला सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में होगा। MQM पाकिस्तान का वक्त आज वजीर आजम से मुलाकात करेगा। 27वीं आईनी तरमीम का ड्राफ्ट MQM के हवाले किया जाएगा। वजीर आजम MQM वक्त को एतमाद मिलेंगे। फारूक सत्तार कहते हैं 27वीं आईनी तरमीम के साथ बल्दियाती आईनी बिल को भी मंजूर होना चाहिए। बल्दियाती आईनी तरमीम पर वजीर आजम और वफाकी वज़रा का MQM के साथ वादा है। कराची के मसाइल हल न हुए तो शहर में पकने वाला लावा फट जाएगा। इस्लामाबाद को इस खतरे से आगाह कर दिया। अमेरिका के सबसे बड़े शहर में तारीख रकम ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क के पहले मुसलमान मेयर मुंतखब। विक्ट्री स्पीच में अवाम का शुक्रिया अदा किया। कहा आज खौफ की शिकस्त और उम्मीद की जीत हुई। अवाम ने साबित किया ताकत उनके हाथ में है। हमने अरबपति सियासी खानदान को शिकस्त दे दी। मुझे मालूम है ट्रंप मेरी तकरीर सुन रहे हैं। आवाज बढ़ा दें और सुन लें, मैं मुसलमान हूँ, डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट हूँ। न्यूयॉर्क तारकीन वतन का शहर है और रहेगा। तारकीन वतन ही न्यूयॉर्क चलाएंगे। अवाम को तकसीम करने की इजाजत नहीं देंगे। न्यूयॉर्क में इस्लामोफोबिया की कोई गुंजाइश नहीं। और ये शुरू हो गया। अमरीकी सदर ने ज़ोहरान ममदानी के खिताब के दौरान पोस्ट कर दी। पार्टी की शिकस्त की वजह भी बता दी। लिखा बैलेट पेपर पर मेरा नाम नहीं था, इसलिए न्यूयॉर्क में मेयर का इलेक्शन हार गए। दूसरी वजह शटडाउन है। रिपब्लिकन्स को वापस काम पर आने की हिदायत करते हुए कहा कि वोटर रिफॉर्म्स करें। बजरिया डाक वोटिंग खत्म की जाए। वोटर ID लाजमी करार दी जाए। कांग्रेस में बिल रोकने के खिलाफ कानून खत्म किया जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ोहरान ममदानी को मुबारकबाद। कहा यह कामयाबी साबित करती है रोटी कपड़ा और मकान इंसान के आफाकी हुकूक हैं। कराची से न्यूयॉर्क तक इज्जत नफ्स का मंशूर लोगों को जोड़ता है। दुनिया भर के तरक्की पसंदों के लिए ये फख्र का लम्हा है। ये जीत अवामी जिद्दोजहद और बुनियादी हुकूक की आलमी अहमियत को उजागर करती है। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान जमहूरी और अवामी सोच की हमआहंगी नुमाया हुई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कराची की तब्दीली न्यूयॉर्क तक पहुंच गई। कराची के बाद न्यूयॉर्क ने भी नौजवान मेयर चुन लिया है।
صدر آصف زرداری کی امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ملاقات، تاریخی اور برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کا عزم، دفاعی پیداوار، زراعت اور غذائی تحفظ میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ امیر قطر نے پاک سعودی عرب دفاعی معاہدے کو خوشائن قرار دیا، کہا پاکستان کی منفرد حیثیت ہے جو چین، مغرب اور خلیجی ملکوں سے بیک وقت تعلقات رکھتا ہے۔ قطر کو پاکستان اور اس کی کامیابیوں پر فخر ہے۔ صدر زرداری دوحہ میں چین کے نائب صدر سے بھی ملے، کہا پاکستان اور چین ہر موسم کے اسٹریٹجک شراکت دار ہیں۔ چین سے دوستی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی ستون ہے۔ چینی نائب صدر نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں اور علاقائی امن کے لیے کردار کو سراہا، کہا چین پاکستان کی ترقی میں تعاون جاری رکھے گا۔ یہ تاثر غلط ہے کہ غیر ملکی کمپنیاں جا رہی ہیں، ملک میں اور کمپنیاں آ رہی ہیں، بڑے کارپوریٹ گروپس ان کمپنیوں کو خرید رہی ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی کراچی چیمبر آف کامرس میں میڈیا بریفنگ، کہا قرضوں پر سود میں کمی آئی ہے، ملک چلانے کے لیے آمدنی میں اضافہ ضروری ہے، تاجر برادری کی مشاورت سے ٹیکس اصلاحات کی جا رہی ہیں، انڈسٹری کو مضبوط بنانا ہے، ایکسپورٹرز کی مدد کرنی ہے، اگلے سال کا بجٹ FBR نہیں ٹیکس پالیسی آفس بنائے گا۔ ستمبر میں IT ایکسپورٹ $366 ملین کی ہوئی، ریکارڈ ایکٹ سے پہلی ایکسپورٹ $2.8 بلین ہونے کی توقع ہے۔ جماعت اسلامی نے ای چالان سسٹم سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا، موقف اپنایا، محکمہ ایکسائز میں کرپشن کے باعث گاڑیوں کی ملکیت کی منتقلی بر وقت نہیں ہوتی، شہر کی سڑکوں پر زیبرا کراسنگ ہے نہ سپیڈ لمٹ کے سائن بورڈ، خراب سڑکیں متبادل یا غلط راستے اپنانے پر مجبور کرتی ہیں، 30 سے 40 ہزار کمانے والا کس طرح بھاری جرمانے بھر سکتا ہے؟ ای چالان سسٹم اور جرمانوں کو معطل کیا جائے، انفراسٹرکچر کے بغیر مصنوعی ذہانت کے چالان کا نظام غیر قانونی قرار دیا جائے۔ خیبر پختونخوا میں 40,000 دہشت گردوں کو اسلحے سمیت لا کر بسایا گیا، آج وہ دہشت گرد وبال جان بنے ہوئے ہیں اور KP حکومت کہتی ہے ان کو کچھ نہ کہیں۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کی کڑی تنقید، کہا ایسی مخلوق پیدا ہو گئی ہے جو چاہتی ہے پاکستان میں انارکی اور دہشت گردی ہو۔ وزیر اعلیٰ KP ہوش کے ناخن لیں، دہشت گردوں سے بات چیت نہیں ہوتی۔ ہائی کورٹ کا آرڈر تھا، جسٹس صداقت علی خان صاحب نے ہمیں ECL سے نکالا تھا اور آج جج صاحب نے بھی کہا کہ ہمیں آپ کے باہر جانے پہ، عمرے پہ جانے پہ کوئی اعتراض نہیں، ہماری طرف سے آپ آ جائیں۔ اور ہائی کورٹ نے سختی سے کہا کہ انہیں جانے دینا، انہیں روکنا نہیں، اور سارے افسر وہاں موجود تھے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر شیخ رشید کو عمرے پر جانے سے روک دیا گیا۔ شیخ رشید نے کہا میرے پاس ہائی کورٹ کا تحریری حکم نامہ ہے جس کی کاپی اداروں کو دی تھی، میں عمرے کی ادائیگی کے لیے ایئرپورٹ پہنچا تو مجھے روک دیا گیا، احکامات کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کی درخواست دائر کروں گا۔ پنجاب بھر کی فیڈ ملز میں گندم کے استعمال پر عائد پابندی میں 30 دن کی توسیع، فیصلہ انسانی استعمال کے لیے گندم کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کے لیے کیا گیا، پابندی کا اطلاق 1 دسمبر تک ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں آرٹیکل 151 کے تحت بین الصوبائی تجارت صوبوں کا آئینی حق ہے، کسی صوبے کو خوراک اور اجناس کی ترسیل روکنے کا کوئی اختیار نہیں۔ وزیر اعلیٰ KP نے سینٹ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ کے وفد کو خیبر پختونخوا کی عوام کا سفیر قرار دیا، کہا گندم کے مسئلے کے حل کے لیے بین الصوبائی ہم آہنگی ضروری ہے۔ اور پنجاب کابینہ نے کالعدم تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کی باضابطہ توثیق کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس ملتان، راولپنڈی، لاہور میں الیکٹرک بس کرایوں میں اضافے کی تجویز مسترد۔ صوبائی کابینہ نے سرکاری اسکولوں میں اسکول ٹیچرز انٹرن کی بھرتی کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے چیف منسٹر ہائی ٹیک فارم میکنائزیشن فائنانس پروگرام کے تحت سبسڈی پروگرام، لاہور سے راولپنڈی ہائی سپیڈ ریل کے لیے MOU اور ایئر پنجاب پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے قیام کی منظوری دے دی۔